نے شیر کے جبڑے میں ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی ہے؟ کون ہے وہ جو میرے آدموں کا خون کر کے ان کے خون کی سیاہی سے اپنے موت کے پروانے پر دستخط کر رہا ہے؟ کندن کیسے زخمی ہو گیا؟ باقی تین لوگ کہاں غائب ہو گئے؟ سیرا جی سردار، شیرا کی شہنشاہیت میں خون بہانے کا حق صرف شیرا کو ہے، پھر یہ خون بہانے کی ہمت کس نے کی؟ اس کے زخموں کو دیکھو، زخم بہت گہرا ہے، بھرنے میں کافی دن لگ جائیں گے۔ چار آدمی بھی مار دیے گئے، آندھی اور طوفان کی طرح چاروں طرف پھیل جاؤ، پہاڑوں کا چپا چپا چھان مارو، وہ جو بھی ہو انہیں ہمارے سامنے پیش کرو، مگر زندہ، مر گئے تو ان کے سینے میں چھپا ہوا راز بھی مر جائے گا، جاؤ۔